بس اپنی حکومت کے پاس
اسلام آبادیوں کے پاس وفاقیوں کے پاس یہ موقع ہے ہمارے جو ڈیمانڈ ہے یہ نمبر منو انمول کیا جائے اگر یہ ٹھنڈک یہ بزرگ ہمارے یہاں پہ نکلے ہیں تو یہ اس لیے نکلے کہ اپنا حق لیں گے یاد رکھنا ہم اپنا حق لینا جانتے ہیں اور یہ بھی یاد رکھ لے تمہیں اس کو سکھانا بھی جانتے ہیں بس